वेलकम बैक। वॉशिंगटन में पाक अमरीका इंसदाद दहशत गर्दी मुज़ाकरात का चौथा दौर हुआ। दोनों ममालिक ने दाइश, अलकायदा, तहरीक तालिबान, पाकिस्तान और बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी समेत दीगर दहशत गर्द तंजीमों के खतरात से निमटने पर इत्तफाक किया। इंसदाद दहशत गर्दी के शोबे में मुसलसल राबतों और ताउन पर भी इत्तफाक किया गया। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान और अमरीका ने इलाकाई और आलमी दहशत गर्दी के खतरात पर तफसीली तबादला ख्याल किया। इलाकाई और आलमी सलामती से मुतालिक उमूर पर भी तफसीली गौर किया गया। दहशत गर्दी के खिलाफ दो तरफा ताउन मजीद मजबूत बनाने के अज़म का अदा किया गया। दहशत गर्दी के मुश्तरका खतरात से निमटने के लिए ताउन जारी रखने के अज़म का अदा किया गया। कसीरुल जहती फोरम्स पर इंसदाद दहशत गर्दी ताउन को मजीद मजबूत बनाने और दहशत गर्दों के सहूलतकार नेटवर्क्स को तोड़ने के इक़दाम पर इत्तफाक किया गया। पाकिस्तान और अमरीका ने अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़, खित्ते के इस्तेहकाम, इलाकाई अमन, खुशहाली और इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए देर पा इंसदाद दहशत गर्दी ताउन जारी रखने पर इत्तफाक किया। भारत के 5 अगस्त 2019 के गैर कानूनी इक़दाम के खिलाफ दुनिया भर में कश्मीरी और पाकिस्तानी यौम इस्तेहसाल कश्मीर मना रहे हैं। इस्लामाबाद में वजारत ख़ारजा से डी चौक तक मरकज़ी रैली निकाली गई। मुल्क भर में रैलियाँ और मुजाहरे हो रहे हैं। कश्मीरियों से यकजहती का इजहार किया जा रहा है। यौम इस्तेहसाल कश्मीर, पूरी कौम एक आवाज। सुबह 9 बजे सायरन बजते ही सब लोगों ने 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की। इस्लामाबाद में वजारत खारजा से डी चौक तक रैली निकाली गई। कश्मीर की आज़ादी के हक में नारे लगाए गए। रैली में वफाकी वज़रा, मुशीरों और अरकान पार्लियामेंट के अलावा लोगों की बड़ी तादाद शरीक हुई। मकबूजा जम्मू कश्मीर में उनके जज्बे में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है। तो ये नारा लगाते कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, उनको दोनों हाथ से सलूट सलाम पेश करना चाहता हूँ। जब तक एक कश्मीरी और एक पाकिस्तानी जिंदा है उस वक्त तक हम ये जद्दोजहद जारी और सारी रखेंगे। सूबाई दारुल हुकूमतों में भी कश्मीरियों से यकजहती के लिए मार्च किए गए। भारत के मजालिम हैं वो बहुत जल्द ख़त्म होंगे और कश्मीरी उन्हें जो हक खुद इरादियत मिलना चाहिए वो ज़रूर हासिल करेंगे। पाकिस्तान का हर शहरी अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों के शाना बशाना खड़ा है। कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के लिए मुल्क भर में अवाम का जज्बा काबिल दीद था। पूरी कौम ने दुनिया को बता दिया कश्मीर पाकिस्तान की शह है और हमेशा रहेगी। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर मुजफ्फराबाद में बड़ी इज्तिमाई रैली निकाली गई। शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तफसीलात बता रहे हैं सरदार रजा खान। बिल्कुल 5 अगस्त 2019 को भारत की जानब से की गई आईनी दहशत गर्दी के खिलाफ आज कंट्रोल लाइन के दोनों जानब और दुनिया भर में मकीम कश्मीरी जो है वो सराफा एहतजाज है। आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद के बुरहानवानी चौक से एक एहतजाजी रैली का इनकाद किया गया है, जिसमें सियासी व मजहबी जमातों के माहिदीन समेत शहरियों की बड़ी तादाद और खवातीन ने इस रैली में शिरकत की है। रैली के शुरका ने बुरहानवानी चौक से गड़ीपन चौक तक एहतजाजी मार्च किया। आज़ाद कश्मीर के दीगर अजला में भी जो है वो भारतीय आईनी दहशत गर्दी के खिलाफ जो है एहतजाजी रैलियों और दीगर तकरीबात का सिलसिला जारी है। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर कश्मीरी अवाम से मुकम्मल यकजहती का यादा। अपने बयान में सदर जरदारी का कहना था कि भारत के 5 अगस्त 2019 के यकतरफा इक़दामात गैर कानूनी आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी हैं। भारतीय इक़दामात से जम्मू कश्मीर की मुतनाज़ हैसियत तब्दील नहीं की जा सकती। कश्मीरी अवाम ने तमाम मुश्किलात के बावजूद हक़ खुद इरादियत की जद्दोजहद जारी रखी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि भारत के गैर कानूनी इक़दामात ने रियासती जबर में इजाफा किया, बुनियादी आज़ादियों को महदूद किया। हक़ खुद इरादियत के लिए कश्मीरियों की पुरअमन जद्दोजहद आइंदा नस्लों के लिए मशअल राह है। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर मुसल्लह अफ़वाज का कश्मीरी अवाम से गैर मुतज़लज़ल यकजहती का आदा। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर ने मुश्तरका पैगाम में कश्मीरी अवाम के हक़ खुद इरादियत की भरपूर हिमायत का अदा किया। कहा कश्मीरी अवाम का हक़ खुद इरादियत का मुतालबा बैनुल-अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक है। मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय कब्ज़ा इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियों तशवीशनाक है। ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक। यौम इस्तेहसाल कश्मीर कश्मीरियों की साबित कदमी और अज़्म की अक्कासी करता है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौके पर पैगाम।
بلاول بھٹو نے کہا مقبوضہ کشمیر کے عوام ظلم و بربریت کے باوجود حق کے خود ارادیت کے لیے ڈٹ کر کھڑے ہیں۔ 5 اگست کا بھارتی اقدام بین الاقوامی قانون اور سلامتی کونسل کی قراردادوں پر حملہ تھا۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی نے یوم استحصال کشمیر پر کشمیری عوام سے مکمل یکجہتی کا اظہار کیا۔ سرفراز بگٹی نے کہا یوم استحصال کشمیر کشمیریوں پر ڈھائے جانے والے مظالم اور خلاف ورزیوں کی یاد دلاتا ہے۔ بلوچستان کے عوام حق خود ارادیت کی جدوجہد میں کشمیریوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ پاکستان کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھے گا۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے آزادی کی تحریک پر کشمیریوں کی جدوجہد کو خراج تحسین پیش کیا۔ عظمہ بخاری نے کہا فاشسٹ مودی نے 7 سال پہلے کشمیر کی آئینی حیثیت کو ختم کیا اور سیکولر بھارت کے آئین کو ہٹلر اور مسولینی کا آئین بنا دیا۔ بھارت کے سنجیدہ اور دانشور آج بھی مودی کے فیصلے کی مخالفت کر رہے ہیں۔ یوم استحصال کشمیر کے موقع پر صوبائی وزیر شرجیل نام میمن کا کشمیری عوام سے بھرپور یکجہتی کا اظہار۔ شرجیل میمن نے اپنے پیغام میں کہا 5 اگست 2019 جنوبی ایشیا کی تاریخ کا ایک سیاہ دن ہے۔ بھارت نے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی آئینی حیثیت ختم کر کے عالمی قوانین کی خلاف ورزی کی۔ کشمیری عوام کئی دہائیوں سے حق خود ارادیت کے لیے بے مثال قربانیاں دے رہے ہیں۔ بھارتی جبر اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کشمیری عوام کے جذبہ آزادی کو کمزور نہیں کر سکیں۔ امریکہ، ایران اور عمان کے درمیان آبنۂ ہرمز پر عبوری معاہدہ آج متوقع ہے۔ مجوزہ معاہدہ 7 روز کے لیے ہوگا۔ ایکزیوس کے مطابق امریکی عہدیدار کا کہنا ہے معاہدے کے تحت آبنۂ ہرمز میں پھنسے تجارتی جہاز ایران کے سمندری راستے سے جبکہ نئے آنے والے جہاز عمان کی سمندری راستے سے گزریں گے۔ یہ نظام ایران کے ساتھ رابطہ کاری میں نافذ کیا جائے گا۔ عبوری معاہدے کی مدت کے دوران تجارتی جہازوں سے کسی قسم کا ٹول یا ٹرانزٹ فیس وصول نہیں کی جائے گی۔ معاہدے کا مقصد امریکہ ایران جنگ بندی کو مضبوط بنانا اور ایران کے جوہری پروگرام پر دوبارہ مذاکرات کے لیے سازگار ماحول پیدا کرنا ہے۔ 1-2 دن میں ایران کے ساتھ ڈیل ہو جائے گی۔ امریکی صدر کی وارننگ کے بعد ایران اب مذاکرات کر رہا ہے۔ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ کا CNBC کو انٹرویو، کہا امید ہے ایران کے ساتھ آج یا کل معاہدہ ہو سکتا ہے۔ We've seen President Trump last week threatened what would have been one of the largest military campaigns or the largest military campaign since World War II against the Iranians. And now we are, because of that, we are in talks with the Iranians, and I think there is a chance we may have a deal today or tomorrow to open the strait and move towards a more normalized position in this conflict. ایران نے علاقائی نگرانی میں آبنۂ ہرمز دوبارہ کھولنے کے حوالے سے پاکستان کو مثبت اشارے دیے ہیں۔ العربیہ نیوز کی رپورٹ کے مطابق ایران آبنۂ ہرمز سے متعلق مفاہمتی یادداشت کی 5ویں شق پر سیکیورٹیز ذمہ شامل کرنے پر آمادہ ہو گیا۔ امریکہ اور ایران کے درمیان قطر اور عمان کی ثالثی میں رابطے بدستور جاری ہیں۔ واشنگٹن اور تہران کے درمیان مذاکرات میں آئندہ چند روز میں اہم پیش رفت متوقع ہے۔ آبنائے ہرمز کا جنوبی راستہ تمام تجارتی جہازوں کی آمد و رفت کے لیے کھلا اور محفوظ ہے۔ سینٹکام کی ایکسپرٹ پوسٹ لکھا گزشتہ 3 ماہ کے دوران امریکی فوج نے 1000 سے زائد جہازوں کو اس بین الاقوامی آبی گزرگاہ سے کامیابی کے ساتھ جانے میں مدد فراہم کی۔ یہ عمل آج بھی جاری ہے۔ دوسری جانب خاتم الانبیاء سینٹرل ہیڈ کوارٹر کا کہنا ہے آبنائے ہرمز میں تجارتی جہازوں اور آئل ٹینکرز کے لیے واحد محفوظ راستہ وہی ہے جس کا تعین ایران نے کیا ہے۔ اگر مذاکرات ناکام ہوئے تو ایران کو سخت فوجی کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ایران کبھی بھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں کر سکے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی، فاکس نیوز کو انٹرویو میں کہا ایران کے خلاف دوسری جنگ عظیم کے بعد کی سب سے بڑی فوجی کارروائی کی تیاری کر رہے تھے۔ Never have a nuclear weapon. They already can't, but it's going to be formal. The strait's going to be open very soon, or they're going to get hit very hard, and then the strait's going to be open. We were going to a tremendous attack, the biggest since World War II. And they called me and said, very politely, please, can we talk? And I said, yes, we can talk. Let's get it done, finally. If they back out again, they're going to get hit really hard. I hope we won't have to. We're having very good discussions. They don't like to admit that, but it's a little bit disconcerting. You tell people like you, we're having wonderful discussions, and then some guy will come out of Iran and say, we have not met, we have not, it's just such a lie.
امریکہ نے ایران جنگ میں طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائلوں کا بڑا حصہ استعمال کر لیا۔ CNN کے مطابق جنگ کے آغاز سے اب تک امریکی فوج تھاڈ میزائلوں کے ذخیرے کا تقریباً 80% استعمال کر چکی ہے۔ پیٹریاٹ انٹرسیپٹرز کا بھی نصف ذخیرہ ختم ہو چکا ہے۔ گولہ بارود کے محدود ہوتے ذخائر نے صدر ٹرمپ کو ایران کی تنصیبات پر بڑے حملوں کے منصوبوں پر نظر ثانی پر مجبور کر دیا۔ پینٹاگون نے گولہ بارود اور اسلحے کے ذخائر میں کمی کے دعووں کو مسترد کر دیا ہے۔ ترجمان کا کہنا ہے امریکی فوج کے پاس وہ سب کچھ موجود ہے جو صدر کے منتخب کردہ وقت اور مقام پر کارروائی کے لیے درکار ہوگا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار مقبوضہ بیت المقدس سے متعلق وزارتی اجلاس میں شرکت کے لیے اردن کے دارالحکومت عمان پہنچ گئے، جہاں وہ دیگر ممالک کے وزرائے خارجہ سے ملاقاتیں بھی کریں گے۔ دفتر خارجہ کے مطابق اجلاس میں عرب لیگ اور پاکستان سمیت دیگر اسلامی ممالک کے وزرائے خارجہ شریک ہوں گے۔ اجلاس کا مقصد یروشلم میں تیزی سے بگڑتی صورتحال پر غور اور متفقہ موقف سامنے لانا ہے۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی جاری ہے۔ برنٹ خام تیل 0.76% کمی کے ساتھ $78.75 پر آ گیا۔ امریکی ویسٹ ٹیکساس 1.07% کمی سے $74.95 فی بیرل پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ گزشتہ 3 سیشنز میں خام تیل کی قیمتوں میں تقریباً 10% کی کمی ہو چکی ہے۔ پٹرول ₹3.39 فی لیٹر سستا ہو گیا۔ ڈیزل کی قیمت میں بھی ₹4.07 فی لیٹر کی کمی کر دی گئی۔ پٹرول کی نئی قیمت ₹328.56 فی لیٹر مقرر۔ ڈیزل کی نئی قیمت ₹385.86 فی لیٹر ہو گئی۔ پٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں کمی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا۔